बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कमाल हो गया है, कोई हरबा, कोई प्रोपेगेंडा, कोई मंसूबा काम नहीं कर रहा। मरीम नवाज साहिबा की, पंजाब हुकूमत की, पंजाब पुलिस की परेशानी बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है। इनको वहमो गुमान में भी नहीं था जो होने जा रहा है। इन्होंने हर तरह से जलसे को रोकने की कोशिश की और इन्होंने खिफत मिटाने के लिए किया कि एक NOC जारी किया जिसमें इस तरह की शराइत लगाई थी कि जलसा हो ही नहीं सकता। कहीं दुनिया में इन शराइत के साथ कोई भी जमात जलसा नहीं कर सकती। ये इन्होंने वारदात डाली क्योंकि इनकी कोशिश ये थी, दिखाना ये चाहते थे कि देखिए हमने तो इजाजत दे दी थी। वो लाहौर के कोने में उसके बाद खारदार तारे लगा दी, बंद कर दिए रास्ते, हर तरफ से आने जाने का रास्ता बंद कर दिया, मोटरवे को बंद कर दिया, लोगों को रात गए से उठाना शुरू कर दिया, गिरफ्तारियां, औरतों और बच्चों को हिरासा करना शुरू कर दिया। और आप देखें कि नहीं जनाब, बच्चे नहीं आ सकते, ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता, इस तरह के नारे नहीं लग सकते। अजीबो गरीब प्रोपेगेंडे किए गए कि जी अफगानिस्तान का झंडा कोई ना लाए। आज तक तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तान के अलावा किसी मुल्क का झंडा ही नहीं उठाया और सबसे ज्यादा झंडे पाकिस्तान के होते हैं, नारे पाकिस्तान के होते हैं। ये वाहिद जमात है इस तरह की कि जहां पर आप देखिए शुरू ही कौमी तराने से होता है जलसा और यहाँ पर कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की बात, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बातें होती हैं। यही तो जमात है जो पूरे मुल्क को जोड़ती है, जहां जलसा करती है, मुल्क के कोने कोने में, बलूचिस्तान में हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो, सिंध में हो, पंजाब में, गिलगित बल्तिस्तान में हो, कश्मीर में हो, हर जगह पाकिस्तान की बात, पाकिस्तान की बात। तो उनके लिए आप देखिए जानबूझकर इस तरह की शराइत, ताकि वहां कोई इस तरह की शरारत करें तो देखिए जी, ये देखें ये क्या हो गया है। फिर और बहुत से कि जी ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। अब ये तक कहा गया है कि जी 9 मई में मुलव्वस 3700 जो मफरूर लोग हैं उनको यहां से गिरफ्तार किया जाएगा। अब वो नामालूम लिखे जाते हैं और किसी को भी उठाएंगे और उसको उसमें डाल देंगे। ये नई वारदात है, लोगों को डराने के लिए, धमकाने के लिए। खबरदार गए सारे उठा लिए जाओगे, लापता कर दिए जाओगे, कुछ पता नहीं लगेगा तुम्हारा और तुम धक्के खाते रहोगे और पुलिस को पैसे भरते रहोगे, कचहरियों के धक्के। ये सब कोई खौफ काम नहीं आया, कोई गिरफ्तारी काम नहीं आई, कोई फस्तायत, जबर, ये रात को जिस तरह से ऑर्डर्स और गिरफ्तार किया गया। और इन्होंने कहना था देखें हमने तो इजाजत दी थी कि लोग नहीं आए। यही तो बात है, इसीलिए तो सोशल मीडिया से भागते हैं कि सोशल मीडिया दिखा देता है। हाल यह है कि तमाम चैनल्स, टेलीविजन के चैनल्स जो ये जलसा नहीं दिखा रहे, नहीं दिखाएंगे, आप इनको देखिएगा चैनल्स पर बिल्कुल और तरह की कवरेज होगी। ओहो जी जलसा नाकाम था, फलां था, ये वो। लेकिन अपने यूट्यूब चैनल्स पर, फेसबुक, दीगर जगहों पर जलसा भी दिखा रहे हैं, लाइव भी वहां पर दिखाएंगे। और आप देखिए लोगों के तासुरात जो सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया पहुंचा है, क्योंकि डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया क्या करता है कि जो है वो दिखा देगा, जो लोग देखना चाहेंगे वो दिखा देगा। और किसको कितने लोग देख रहे हैं फिर उसको फॉलो करना पड़ता है कि अच्छा फलां चीज को लोगों ने देखा। वहां फैमिलीज आई हैं, रात को ही औरतें, बच्चे, बूढ़े, जवान वहां पर पहुंच गए, लोगों ने इंटरव्यूज करना शुरू कर दिए। उनका जज्बा आप देखें कि इमरान खान कह रहा है तो हम आ रहे हैं, हम आएंगे, जितनी मर्जी रुकावटें खड़ी कर दें। मोटरवे बंद कर दी कि जी अली बिन गंडापुर ना आ सकें, दूसरे शहरों से लोग ना आ सकें। अली बिन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी करवा दी कि जी उसकी गिरफ्तारी करनी है, यहीं से उसको गिरफ्तार कर लेंगे। और फिर झूठा प्रोपेगेंडा कि जी वो देखें ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, एम्बुलेंसेस ला रहे हैं, वो जी क्रेन्स ला रहे हैं, फलां ला रहे हैं, कंटेनर ला रहे हैं। तो वो और क्या करें, ना लाएं, जो आप हालात पैदा कर देते हैं, जो आपने हालात पैदा किए हैं। इस तरह की सूरत हाल पैदा की गई। लेकिन उसके बावजूद इतनी बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, टोलियों की शक्ल में पहुंच रहे हैं। और खास तौर पर जो मकामी लोग हैं, इर्द गिर्द के गांव के लोग हैं, देहात के लोग हैं, वो जिस तरह से इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिस तरह से लोगों के साथ ताउन कर रहे हैं, वो हैरान कुन है। इनके वहमो गुमान में भी नहीं था, क्योंकि ये कौम इनसे अब नफरत करने लगी है। कौम इनसे मुतनफर हो चुकी है, तंग आ गई है इनसे, इनके झूठ से, इनके जबर और इनके तशद्दुद से कि हमारी बहनों, बेटियों, माओं पर जो ये जुल्म करते हैं, जिस तरह इन्होंने सारी अखलाकियात पामाल कर दी है। कोई वारंट नहीं, कोई कानून नहीं, और घरों में घुसकर औरतों को, बच्चों को डराओ, चादर चादर का तकद्दुस पामाल करो, बूढ़ों को उठा लो, कोई नहीं मिलता, कोई किसी लड़की को पकड़ने आए थे, गिरफ्तार करने आए थे तो उसके बाप को उठा लो, अगर वो नहीं मिल रही उसके भाई को उठा लो। ये तो हाल हो गया है। तो आप देखें कि इनका ख्याल था कि कौन आ सकता है इसके बाद, जो हमने कर दिया है, जितना जुल्म और जबर हमने कर दिया है, जितनी फिरौनियत हमने फैला दी है, इसके बाद कोई कैसे आएगा, कौन इजाजत देगा, कौन निकलेगा, सवाल ही पैदा नहीं होता। और जनाब इनके सारे अंदाजे फारिग हो गए हैं। और हो सकता है कि मरीम नवाज साहिबा रात को पुलिस वालों को पूछे कि क्या हुआ, क्यों तुमने इनको आने दिया। वो कहेंगे जी हमने तो सब कुछ किया, और क्या करते। तो कहेंगे कि तो फिर फरिश्ते आ गए थे, इतने लोग, ये हजारों लोग कहां से आ गए, जो हमने कर दिया था उसके बाद तो
منتظمین کو بھی نہیں پہنچنا چاہیے تھا, یہ 100 آدمی نہیں اکٹھا ہونا چاہیے تھا, اور ہم نے سارے چینلز کی ڈیوٹیاں لگائی ہوئی تھی کہ انہوں نے دکھانا ہے کہ جلسہ بری طرح ناکام ہو گیا, اور پتہ نہیں ان کے لیے تو ہم نے ریڈ کارپٹ بچھایا تھا, کیا بچھایا تھا, اس پر کوئی ڈسکس نہیں کرے گا کہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں اتنا ظلم اور اتنا جبر نہیں ہوا ہوگا, اس طرح کی مذاکرہ خیز حرکتیں نہیں ہوئی ہوں گی, اور کہ جو اب ہو رہی ہیں, جو کیا جا رہا ہے, اس کے باوجود لوگوں کا نکلنا. اس لیے تو ان کی راتوں کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں. یہ کیا ہے کہ وہی بات کہ 8 فروری کو جس طرح الیکشنز ہوئے ہیں, ان کو یقین تھا, ان کو یقین دلایا گیا تھا, ان کی ساری فرمائشیں پوری کی گئی تھی کہ جی عمران خان جیل میں ہوگا, نااہل ہوگا, بلے کا نشان نہیں ہوگا, وہ کیمپین نہیں کر سکیں گے, وہ نکل نہیں سکیں گے, کچھ نہیں کر سکیں گے, تو ہم پکے جیت جائیں گے, ساری بیوروکریسی ہمارے ساتھ ہوگی, سب ہمارے ساتھ ہوں گے, الیکشن کمیشن ہمارے ساتھ ہوگا. قاضی فائصہ صاحب بیٹھے ہیں, ہر طرح سے جو انہوں نے سوچا وہ سب ملا. اس کے باوجود آپ دیکھیے وہ ایک انقلاب تھا, اور تب سے یہ اس کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, بند باندھ رہے ہیں اس کے آگے, لیکن پیچھے آپ دیکھیے وہ پانی کی سطح بلند ہو رہی ہے, اور ایسے ایک دم ریلا آنا ہے کچھ عرصے میں کہ سب کچھ بہا کر لے جائے گا, سب کچھ بہا کر لے جائے گا. یہ اس کو جتنا روکیں گے اتنا اس کا پریشر بنے گا, آپ دیکھیے گا. تو یہ جلسے اب ہو رہے ہیں, لوگ آتے ہیں, تقریر کرتے ہیں, تھوڑا سا ان کے دل کی بھڑاس نکلتی ہے, یہ اس کو بھی روکیں گے تو آپ دیکھیے گا اور زیادہ زور یہ چیز پکڑے گی. تو انہوں نے یہ سارا پلان سوچا ہوا تھا کہ ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, ایسی تیسی, اور یہ 8 فروری کے بعد کچھ ہو ہی نہیں سکے گا, ہم بڑے آرام سے پھر اس کے بعد جو چاہیں گے کریں گے, وہ نہیں ہو سکا. اسی لیے اب آپ دیکھیں کہ یہ آئین کو بدل رہے ہیں, نیا آئین لے کر آ رہے ہیں جس میں نہ تو بنیادی انسانی حقوق ہوں, نہ عدلیہ آزاد ہو, سارے جج اپنے لگے ہوں, جو حکومت میں ہوگا وہ چاہے جس کو مرضی پارٹی کہے, جس کو مرضی کہے پارٹی نہیں ہے, جس طرح تحریک انصاف پارٹی نہیں, پابندی لگا دو, ختم کر دو, لیکن اتنا ہی اسٹرانگ رد عمل آئے گا, اتنا ہی زوردار ریئیکشن آئے گا. ابھی آپ دیکھیے کچھ تازہ خبریں. ایک تو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں جو نیا یہ کام ڈالا گیا ہے, یہ جو آرڈیننس کی صورت میں, اس کو چیلنج کر دیا گیا ہے. اور یہ کہ خود سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائصہ صاحب کہہ چکے ہیں کہ آرڈیننس صرف ہنگامی حالت میں لایا جا سکتا ہے, لیکن اس دفعہ تو قاضی صاحب جیسے منتظر بیٹھے تھے کہ ادھر سے جناب آرڈیننس آیا, ادھر سے دستخط ہوئے 24 گھنٹے کے اندر. کبھی عوام کے لیے, کبھی کسی انسان کے لیے, اس پاکستان میں رہنے والے انسان کے لیے, کسی ایک کے لیے, 25 کروڑ کی تو میں بات ہی نہیں کرتا, کسی ایک کو سہولت دینے کے لیے آپ نے دیکھا کبھی کہ اس طرح سے کام ہوا ہو؟ 24 گھنٹے نہیں, چند گھنٹوں میں ہی قانون سازی ہو گئی ہو. اندازہ لگائیے آپ, اور وہ بھی جس طرح سے کی گئی ہے سب کے سامنے کہ کوئی ڈیبیٹ نہیں, کچھ نہیں. آئین میں بھی یہ تبدیلی اس طرح سے چاہ رہے تھے, نیا آئین جو لانا چاہ رہے تھے, اب یہ اس کو دوسرے طریقے سے لے کر آئیں گے, لیکن آپ دیکھیے گا اس کا رد عمل جو ہوگا وہ بھی ان کے وہم گمان میں نہیں ہوگا. جہاں روکا گیا وہیں جلسہ ہوگا. پی ٹی آئی نے لاہور میں جلسے کے لیے حکمت عملی بھی تیار کر لی ہے کہ لوگ تو پہنچ گئے ہیں, رات سے بھی پہنچ گئے ہیں, اور دوسرے شہروں سے پہنچ گئے ہیں, کمال کر دیا انہوں نے. لیکن اگر پھر بھی رستے میں روکا گیا تو جہاں روکا جائے گا وہیں پر جلسہ کر لیا جائے گا. اس پر سلمان قمر راجہ صاحب نے بھی اس بارے میں بات کی ہے. اور جناب ایک اور خبر آ رہی ہے, اس پر ہم ہو سکا تو اگلی ویڈیوز میں بات کریں گے. چیف جسٹس کو خطوط لکھ کر انہیں میڈیا میں جاری کرنے کا سلسلہ شروع کیا گیا تھا, آپ کو یاد ہے قاضی فائصہ صاحب یہ کام کرتے ہوتے تھے. اب جناب جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے خط لکھا ہے, اسی طرح سپریم کورٹ سے بھی خط آ سکتا ہے. پھر نکلیں گی چیخیں, پھر ججز جب بتائیں گے کہ کیا ہو رہا ہے, پھر وہ سب کے سامنے آئے گا, پوری دنیا کے سامنے آئے گا, تو پھر پتہ چلے گا. اب رات کو جس طرح آپ نے دیکھا کہ تاجر بھی کہیں اکٹھے ہوتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں ہو یہ تحریک انصاف کے لوگ ہیں, وہ چھاپا مارا گیا تو رات کو ہی احتجاج شروع ہو گیا تھا, اور پھر وہ جلاؤ کھیرو کی کیفیت بنوا دی تھی انہوں نے خود ہی, وہ بھی آپ نے دیکھا. ٹیکس کے اہداف پورے نہیں ہو سکے اور اب منی بجٹ کی تیاری ہے. اندازہ لگائیے ٹیکس کہاں سے اکٹھا ہوگا, ساری معیشت کا انہوں نے بیڑا گرک کر دیا ہے, تو معیشت میں جان ہی نہیں ہے تو ٹیکس کدھر سے آنا ہے, کیونکہ اگست کے بعد ستمبر کا ٹیکس ہدف بھی پورا نہیں ہو سکا. 1000 ارب روپے کا منی بجٹ لایا جا سکتا ہے, سیلز اور ود ہولڈنگ ٹیکس مزید بڑھایا جا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ جناب سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی کہا ہے کہ ہمیں بڑی پریشانی ہے, تکلیف ہے جس طرح سے آرڈیننس لایا گیا ہے اور پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو تبدیل کیا گیا ہے. اچھا یہ بھی انہوں نے رسمی سی بات کر دی ہے, اور یہ کہ جی یہ کیسے ہو گیا, کیا ہو گیا. اب آپ یہ دیکھیے گا اس کے بعد سپریم کورٹ کیسے لگے گی, کس طرح اٹھے گی, بیٹھے گی, کون سا کیس کس طرح سنا جائے گا, کیسے سنا جائے گا, کتنا اس کا فیصلہ دینا ہے, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, یہ اب حکومت ڈیسائیڈ کیا کرے گی. آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا چیزیں اس طرف جا رہی ہیں, کیونکہ ایک دفعہ جب آپ وہ حیا شرم ایک دفعہ ختم کرتے ہیں, ایک دفعہ وہ بیریئر توڑتے ہیں, پھر اس کے بعد آپ کے لیے دوبارہ کوئی مسئلہ نہیں رہتا, پھر آپ کرتے چلے جاتے ہیں. تو اب یہی ہوگا,
فلاں جج آ گیا ہے تو یہ پریکٹیشنل پروسیجر، فلاں ایسے کر دو، اس کو ایسے کر دو. اب مسلسل آرڈیننس آیا کریں گے اور ڈے ٹو ڈے سپریم کورٹ اسی طرح سے چلا کرے گی. پوری دنیا ہمارا مذاق اڑائے گی اور تاریخ میں یاد رکھا جائے گا کہ ایسی حکومت آئی تھی جس نے سب کچھ بیڑا غرق کر دیا تھا اور اس کے بعد اس کو عوامی ریلا بہا کر لے گیا تھا. تھوڑا وقت لگ سکتا ہے لیکن آپ دیکھ رہے ہیں اس جلسے کی صورت میں سب چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں کہ کیا کمال ہو گیا ہے کہ جس طرح سے 16 مہینے کے بعد آخر کار پنجاب میں جلسہ کرنے میں تحریک انصاف کامیاب ہو گئی ہے. اس سب کے بعد بھی آپ یقین جانیں کہ انگریز دور تھا نا جن سے ہم نے آزادی حاصل کی تھی، اتنی سختیاں اس دور میں بھی نہیں تھیں. آپ دیکھ لیجئے، اٹھا کر دیکھیں. انگریزوں نے اس طرح سے ایم پی اوز جاری نہیں کیے ہوں گے، اس طرح سے لوگوں کو نظر بند نہیں کیا ہوگا اس انداز میں، اتنی تعداد میں اور مسلسل اور تسلسل کے ساتھ. انہوں نے عدلیہ کے ساتھ وہ کچھ نہیں کیا ہوگا جو یہ موجودہ حکومت کر رہی ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ اتنے انگریز ان پاپولر نہیں تھے جتنے یہ لوگ ان پاپولر ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے یہ اتنے خوفزدہ ہو گئے ہیں اور اس طرح کا ری ایکشن دے رہے ہیں. یہ حالات ہو گئے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.